अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ हाशमी। आप मुझे मेरे फेसबुक और यूट्यूब चैनल के ऊपर देख रहे हैं। आई होप यू हैव अ वेरी गुड ईद। लेकिन जहाँ तक इमरान खान की ईद की बात है तो न्यूज़ रिपोर्ट्स के मुताबिक यही कहा जा रहा है कि जी इमरान खान ने ईद की नमाज़ पढ़ी है। उन्होंने जो है फिर शाम महमूद कुरैशी से ईद मिली, बुशरा बीबी से ईद मिली। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से पहले यही कहा गया कि जी इमरान खान को ईद की नमाज़ पढ़ने की परमिशन नहीं दी गई। ज़ैन कुरैशी की तरफ से ये बात कही जाती है कि ना ही मुलाकात करने दी गई है उनको शाह महमूद कुरैशी से, और ना ही इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी ईद की नमाज़ पढ़ सके हैं। डॉक्टर आरिफ अलवी जो कि फॉर्मर प्रेसिडेंट हैं, उनकी तरफ से ट्वीट की जाती है, क्रिटिसाइज़ किया जाता है हुकूमत को कि क्या आप लोगों ने ब्रिटिश दौर की तरह जो है रिस्ट्रिक्शंस लगानी शुरू कर दी हैं। जैसे पाकिस्तान जब बना नहीं था उस वक्त जो हालात मुसलमानों के साथ किए जाते थे, आप वो मामला यहाँ पर इस वक्त चला रहे हैं। जिस पर साद रफ़ीक जो कि PMLN के रहनुमा हैं, वो इसका जवाब देते हैं कि ये आप लोगों के करने की हरकतें हैं। जब आप लोगों ने नून लीग के लोगों को गिरफ्तार किया था, उस वक्त उनको ईद की नमाज़ पढ़ने की परमिशन नहीं हुआ करती थी। ये हमारी हरकतें नहीं हैं, हम इतना नहीं गिरते। इसके ऊपर डॉक्टर आरिफ अलवी एक और ट्वीट करते हैं और कहते हैं कि मैं मॉडिफाई करना चाहूँगा अपने फैक्ट्स को, क्योंकि मुझे गलत फहमी हुई थी इमरान खान से मुतल्लिक। उन्होंने एक्चुअल में जेल में ईद की नमाज़ अदा की है। तो वो मतलब मल्टीप्लाई बाय ज़ीरो कर दें मेरी पिछले क्रिटिसिज्म को जो मैंने हुकूमत के ऊपर किया था। बट देन मेहर बानो कुरैशी जो है वो ट्वीट करती हैं कि गलत है, ये झूठ है, मैंने कंफर्म किया है इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी को ईद की नमाज़ पढ़ने की इजाज़त नहीं मिली है। अगेन डॉक्टर आरिफ अलवी जो है फिर ट्वीट करते हैं, मॉडिफाई करते हैं अपनी पिछली ट्वीट को और कहते हैं कि पिटी, अफसोस है कि मुझे मेहर बानो साहिबा के साथ कंफर्म हुआ है कि एक्सप्रेस ट्रिब्यून गलत खबर जो है उन्होंने जो है वो इदारे का न्यूज़ हाउस का नाम लिखा है और कहा है कि जी ये गलत खबरें पोस्ट कर रहे हैं, ये गलत फैक्ट्स लिख रहे हैं इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की ईद से मुतल्लिक। मुझे कंफर्म हुआ है कि इन लोगों को ईद की नमाज की परमिशन नहीं दी गई है। अली चौधरी जो है उन्होंने भी कंफर्म किया है, उनके फादर एजाज चौधरी को भी ईद की नमाज नहीं पढ़ने दी गई। उन्होंने जो उमर चीमा साहब हैं उनके साथ अपने सेल के अंदर ईद की नमाज अदा की है। इस सारे मामले के बाद जो है वो बात सच हो जाती है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का फर्स्ट नैरेटिव था कि जी इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी ने ईद की नमाज एक्चुअल में अदा नहीं की है, उनको परमिशन नहीं मिली। बट देन अगेन बात वही है कि किस बेस के ऊपर इस वक्त सारे जो मेजर न्यूज़ आउटलेट्स हैं वहाँ पर यही खबर पोस्ट की जा रही है। इवन अभी आप रिसेंट व्लॉग्स भी अगर सुने तो उसमें भी यही बात मेंशन की गई जी इमरान खान ने ईद की नमाज़ पढ़ी, फिर बुशरा बीबी से मुलाकात की, जगह का नाम भी बता रहे हैं कि जी यहाँ पे ये वाला जगह था जहाँ पर बुशरा बीबी की मुलाकात होती है, उनसे भी गले लग के ईद पर मिलते हैं, शाह महमूद कुरैशी से भी मिलते हैं। अच्छी खासी डिटेल्स शेयर की जा रही हैं। लेकिन अभी जो क्लोज रिलेटिव हैं उन लोगों के जो जेल के अंदर मौजूद हैं, जैसे शाह महमूद कुरैशी हैं, उन्होंने कंफर्म यही किया है कि जी सब झूठ है, इन लोगों को ईद नहीं पढ़ने दी गई। और फिर से आरिफ अलवी का क्रिटिसिज्म स्टैंड करता है कि उनका कहना था कि आई कंटिन्यू टू इंसिस्ट विद माई ओरिजिनल ट्वीट, मैं अपनी ओरिजिनल ट्वीट के ऊपर फिर स्टैंड करता हूँ दैट वी आर रिमाइंडेड ऑफ व्हाट द ब्रिटिश डिड टू स्टॉप पाकिस्तान फ्रॉम बीइंग क्रिएटेड। जो ब्रिटिशर्स ने तब पाकिस्तान को बनने से रोकने के लिए मामला किए थे, वी डिफीटेड देम एंड सो शैल वी डिफीट दोज who detract पाकिस्तान from its real destiny। पहले उनको भी हराया गया था और अब हम उन लोगों को भी हराएंगे जो फिर से पाकिस्तान को उसके ट्रैक से हटाने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये जो है इमरान खान के साथ ईद के ऊपर मामलात रहते हैं। खैर अब ये चीज़ जो है देखते हैं कौन सी साइड सच साबित होती है, क्योंकि हुकूमत की तरफ से साद रफ़ीक की तरफ से जवाब दिया जाता है डॉक्टर आरिफ अलवी को और लिखा जाता है साथ कि मैं तारीख मेंशन कर रहा हूँ ताकि आपकी PTI की तरफ से की गई हरकतें और PMLN की तरफ से जो हरकतें की गई हैं वो क्लियर रहें। लेकिन दूसरी तरफ अगर आप मेहर बानो कुरैशी का, ज़ैन कुरैशी का, अली चौधरी का जो है बयान देखें जिसमें वो कंफर्म कर रहे हैं जो रिलेटिव्स हैं कि जी ऐसा कुछ नहीं हुआ, ना ही मिलने की इजाज़त दी गई है और ना ही ईद पढ़ने की इजाज़त मिली है, तो आप कंफ्यूज हो जाते हैं। दूसरी तरफ जो ईद का दिन होता है उसमें बहुत सी चीज़ें होती हैं, ईदी मिलती है आवाम को, वो मिले या ना मिले, लेकिन पुलिस को इस दफ़ा जो है फ़ौज की तरफ से ईदी मिली है और वो थी जी मार पीट की शक्ल में। आखिर इस सारे मामले को सानिया बहावल नगर कहा जा रहा है, जो जी 8 अप्रैल को थाना मदरसा के SHO रिजवान अब्बास की जानिब से जब एक फौजी एहलकार मोहम्मद खलील के घर पर छापा मारा गया था, वहाँ से शुरू होता है। अहले खाना का ये नैरेटिव है कि उनको ज़दोकोब किया गया, उनकी प्राइवेसी इन्वेड की गई, पुलिस की तरफ से उनकी कीमती अशिया चोरी कर ली गई। ये एक फ़ौजी के घर के साथ मामला किए गए हैं। पुलिस रिपोर्ट के जो है मुताबिक वो एक मामूल के गश्त पर थी। जब उन्हें कुछ मशकूक अफराद नज़र आते हैं वो उनका पीछा करते हैं, मशकूक अफराद मोहम्मद खलील के घर घुस जाते हैं, जिस पर पुलिस ने उनके घर छापा मारा
مشکوک افراد کے پاس سے اسلحہ برآمد ہوا اور وہ اس کا لائسنس دکھانے میں بھی ناکام رہتے ہیں۔ اسی دوران محمد خلیل کے گھر والوں نے پولیس اہلکاروں کو یرغمال بنا لیا۔ موقع پر موجود پولیس اے ایس آئی محمد نعیم نے تھانہ مدرسہ کے ایس ایچ او رضوان عباس کو اطلاع دی، جس پر رضوان عباس نے اے ایس آئی محمد نعیم اور دیگر اہلکاروں کے ہمراہ چک سرکاری میں محمد انور جٹ کے گھر رفاقت کی گرفتاری کے لیے ریڈ کیا۔ اس پر اہل خانہ نے مزاحمت کی اور پولیس اہلکاروں کو دیگر اہل محلہ کی مدد سے ایس ایچ او اور پولیس اہلکاروں کو کمرے میں بند کر کے یرغمال بنا لیا اور ایس ایچ او رضوان عباس کی ویڈیوز بھی بنائیں۔ بعد ازاں رضوان عباس نے بذریعہ وائرلیس پولیس کی مزید نفری منگوا لی، جس میں ایلیٹ فورس کے اہلکار بھی شامل تھے۔ ایلیٹ فورس نے ایس ایچ او رضوان عباس اور دیگر پولیس اہلکاروں کو وہاں سے پھر آزاد کروایا۔ پولیس کی جانب سے گھر والوں پر شدید تشدد کیا جاتا ہے، ان کو گرفتار کر لیا جاتا ہے۔ محمد انور جٹ، اس کے بیٹے آرمی ملازم محمد خلیل، دوسرے بیٹے اینٹی نارکوٹکس ملازم محمد ادریس اور دیگر کو گرفتار کر کے 23 افراد کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا۔ اکارڈنگ ٹو دی رپورٹس، فوجی اہلکار محمد خلیل نے سارے واقعے سے متعلق اپنے ادارے کو آگاہ کیا، جس کے بعد سادہ کپڑوں میں ملبوس فوجی اہلکاروں نے تھانہ مدرسہ اور پھر تھانہ سٹی پر دھاوا بول دیا اور پولیس اہلکاروں کو زد و کوب کیا، جس کی ویڈیو بھی سوشل میڈیا پر گردش کر رہی ہے۔ اس طریقے سے سارا معاملہ جاتا ہے کہ پولیس ویسے ہی ایک گھر میں جو ان کا سٹائل ہے وہ گھستی ہے، گھر والوں کے ساتھ یہ معاملات کرتی ہے، لیکن وہ گھر جو تھا ایک ایس ایس جی کمانڈو الیجڈلی ایک ایس ایس جی کمانڈو کے بھائی کا تھا۔ اس کے بعد جو پھر پولیس والوں کے ساتھ ہوا وہ ویڈیوز میں موجود ہے۔ اس کی طرف سے ملٹیپل طرح کے نیریٹو بلڈ ہوئے ہیں، اس کے اوپر سیاست کی گئی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے ایک لمبی ٹویٹ کی گئی جس میں ان کا کہنا تھا، سانحہ بہاول نگر پر تحریک انصاف کا رد عمل۔ 9 مئی فالس فلیگ آپریشن کے کرداروں کا آپس میں ٹکراؤ پاکستان میں موجودہ لاقانونیت کو مزید عیاں کرتا ہے، یعنی کہ پولیس بھی خراب ہے، فوج تو ہے ہی خراب، تو یہ دونوں ہی غلط لوگ آپس میں بھی لڑ پڑے ہیں۔ جس کی لاٹھی اس کی بھینس، جس قانون پر 25 مئی 2022 سے عمل درآمد شروع ہوا وہ آج اژدہا بن کر اپنے ہی بچے کھا رہا ہے۔ لاقانونیت کا یہ سیاہ راج تحریک انصاف کو توڑنے کے لیے رچایا گیا تھا، لیکن اب یہ ریاست کے وجود کو اندر سے چاٹ رہا ہے۔ عوام کی چادر چار دیواری کی پامالی اور ان پر تشدد کا ہتھیار ریاستی اداروں نے نہایت بے رحمی سے تحریک انصاف کے خلاف استعمال کیا، لیکن آج خود اس کا نشانہ بن چکے ہیں۔ آج کے واقعے سے عوام کو یہ بھی پتہ چل گیا کہ ریاستی املاک پر حملہ کرنا کس کا وتیرہ ہے اور 9 مئی کا حقیقی ذمہ دار کون ہے۔ عدلیہ کے بعد پولیس بھی اسی لاقانونیت کا نشانہ بن گئی، جس کے بل پر پولیس کو سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کیا جاتا رہا۔ تحریک انصاف بہاول نگر واقعے کی شدید مذمت کرتی ہے اور قانون کے مطابق ذمہ داران کے محاسبے کا وہ مطالبہ کرتی ہے۔ اور سینیٹر علامہ راجہ ناصر کا اس سے متعلق ٹویٹ پر کہنا تھا، ہمارے ادارے اگر ماضی میں آئین و قانون کی بالادستی کو مقدم رکھتے اور شخصیات کی پیروی کرنے کی بجائے آئین و قانون کا احترام کرتے تو آج سانحہ بہاول نگر جیسی صورتحال کا سامنا نہ کرنا پڑتا۔ پاکستان کی تباہی کی سب سے بڑی وجہ آئین کی بجائے طاقتور ڈکٹیشن پر عمل درآمد ہے۔ ریاستی اداروں سے وابستہ ہر شخص کو یہ بات ذہن نشین رکھنی ہوگی کہ وہ کسی شخصیت کے ذاتی تنخواہ دار نہیں بلکہ ملک و قوم کے ذمہ دار فرد ہیں، انہیں کسی کا اعلیٰ کار نہیں بننا۔ 9 مئی کے واقعے کے بعد جس طرح چادر چار دیواری کا تقدس پامال کیا گیا، پولیس نے ظلم کی غیر معمولی مثالیں رقم کی، خواتین کے ساتھ انسانیت سوز مظالم رواں رکھے گئے، لاقانونیت اور اختیارات سے تجاوز اور ظلم و تشدد کے وہ حربے استعمال کیے گئے کہ عالمی ذرائع ابلاغ پنجاب کو کشمیر و فلسطین کے ساتھ تشبیہ دینا شروع ہو گئے۔ اس طریقے سے وہ ساری بات کرتے ہیں۔ اب اس تاثر کو زائل کیا جانا چاہیے کہ قانون طاقتور طبقے سے گھر کی لونڈی بنا ہوا ہے۔ حماد اظہر نے ٹویٹ کی کہ پولیس کے اپنے محکمے کے اندر اور عام معاشرے میں اب آئی جی پنجاب کے پلے ککھ نہیں رہ گیا۔ اب موصوف اپنی وردی پر تارے لگا کے دفتر بیٹھے رہیں اور عوام پر ظلم، ناانصافی اور طاقت لوگوں کی چاپلوسی کر کے جو تمغہ حاصل کیا اس کے ساتھ سیلفیاں لیتے رہیں، اس کے علاوہ اس کے پاس کچھ نہیں بچا۔ شوکت بسرا کا کہنا تھا کہ پولیس نے بدتمیزی کی، یہ کر دیا وہ کر دیا، جو چورن بیچا جا رہا ہے تمغہ گروپ کے صحافیوں کے ذریعے، ان کے لیے صرف اتنا ہی جواب کافی ہے کہ جناب یہ تو پچھلے 2 سال سے پنجاب کے ہر گھر کی کہانی ہے۔ اس ویلے فوجاں کتھے سن، تب فوج کدھر تھی جب پہلے بہت دفعہ پاکستان میں پنجاب پولیس کی طرف سے پرائیویسی انویڈ ہو رہی ہے، گھر کے اندر گھس آتے ہیں، یہ ساری چیزیں رپورٹ کی جا رہی تھیں۔ عمر چیمہ کا کہنا ہے کہ بہاول نگر واقعے میں فوج اور پولیس کی عادت ناکام ہوئی، جو ویڈیوز زیر گردش ہیں ان سے فوج کا کردار ایک غاصب اور پولیس کا کردار ایک بزدل فورس کے طور پر نمایاں ہوا ہے۔ ابھی بھی وقت ہے فوج کی اعلیٰ قیادت کی طرف سے اس واقعے پر معذرت آئے اور ملوث افراد کے خلاف کارروائی ہو۔
खैर ये तो सब रिएक्शंस हैं। हम पंजाब पुलिस का इटसेल्फ जो इस सारे मामले के ऊपर रिएक्शन आया है, तो वो ट्वीट करते हैं कि जी भावल नगर में पेश आने वाले मामूली वाक़ये को सोशल मीडिया पर सियाको सबाक से हटकर और बढ़ा-चढ़ा कर पेश किया गया है। ये गलत तासुर पैदा करने की कोशिश की गई, जैसे पाक फ़ौज और पंजाब पुलिस के दरमियान कोई महाजराई हुई है। सोशल मीडिया पर गैर मुसद्दक़ा बातें वायरल होने के बाद दोनों इदारों की तरफ से फौरी जॉइंट इन्वेस्टिगेशन की गई, जिसमें दोनों इदारों के अफसरान ने तमाम हक़ाइक़ का जायज़ा लिया और मामले को खुश असलूबी से हल कर लिया। पाक फ़ौज और पंजाब पुलिस दहशतगर्दों, शरपसंदों, ख़तरनाक मुजरिमों को कैफ़रे किरदार तक पहुँचाने के लिए पूरे सूबे में मुश्तरका कार्रवाइयाँ जारी रखे हुए है। अवाम से दरख्वास्त है कि वो सोशल मीडिया के जारी प्रोपेगेंडा पर कान ना धरें। झूठ है जी ये। उनका कहना है कि ये एवें ही आप बढ़ा चढ़ा के चीज़ को बयान कर रहे हैं, एक छोटा मामूली सा वाक़या है। अब इस सारी चीज़ पर बात करनी, कुछ इम्पोर्टेंट पॉइंट्स शेयर करना ज़रूरी है। ये कुछ जर्नलिस्ट का भी कहना है कि ये मामलात इतने बड़े नहीं हैं। पाकिस्तान के अंदर भी पहले भी फ़ौज और पुलिस की आपस में लड़ाइयाँ हो चुकी हैं और दूसरे ममालिक में भी ऐसी चीज़ें रिपोर्ट होती रहती हैं कि उसी मुल्क की फ़ौज जो है वो पुलिस के साथ लड़ पड़े या उनका आर्ग्यूमेंट हो जाए, तो इट्स ओके, इतना जो है वो पैनिक ना हो। मंसूर अली खान का ही व्लॉग जाके अभी रिसेंट देखे, उनका भी इसमें यही कहना है कि वो सीनियर हैं, एक रिस्पेक्ट मेंटेन रहनी चाहिए, लेकिन उनका यही कहना है कि ये चीज़ें पहले रिपोर्ट हो चुकी हैं। सबसे पहले तो पंजाब की जो पुलिस है वो किसी और पुलिस के साथ कंपेयर नहीं हो सकती, क्योंकि हालांकि इवन यूएसए की पुलिस के ऊपर चार्जेस लगते आए हैं कि किस तरह वो एक इनोसेंट को जो है उनके हाथों वो कत्ल हो जाता है, विक्टिम बन जाती है, लेकिन स्टिल जिस तरह का आलाकार पुलिस बनती है यहाँ पे सियासी मामलात के लिए, और जो भी मामलात किसी को भी दबाने के लिए इस्तेमाल होते हैं वो, और आपको शायद ही किसी मुल्क के अंदर चीज़ नज़र आए ज़ीरो अकाउंटेबिलिटी के साथ। और जहाँ तक फ़ौज की बात है तो कंपैरिजन वहाँ होता है जहाँ पर एक सिमिलैरिटी तो हो ना एटलीस्ट। तो पंजाब पाकिस्तान की जो पुलिस है उसका किसी भी मुल्क की फ़ौज के साथ कंपैरिजन इम्पॉसिबल है, हो ही नहीं सकता। तो ये बात मत करें कि जी पाकिस्तान की पंजाब पुलिस और अगर जी आपकी पाकिस्तान आर्मी के लोग आपस में लड़ पड़े हैं तो ये चीज़ होती रहती है, इट्स फाइन, ऐसा नहीं कह सकते आप। दूसरी बात ये है कि जिस तरह से आपने पंजाब पुलिस को देखा है कि उन्होंने मार खाई है, कोई उनके अंदर ज़ीरो डिफेंस है, कोई इज़्ज़त वैसे ही नहीं है आवाम के अंदर, तो एक चीज़ क्लियर हो जाती है कि इनकी परफॉर्मेंस सबसे ज़्यादा अच्छी तब होती है जब इनको पीछे से अच्छे ऑर्डर्स आए हों कि जी यहाँ पर जाके आपने ये कार्रवाई कर देनी है, आपको कोई मसला नहीं आएगा, कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं होगी, आप ईजी रहें, तब पुलिस बेहतरीन जो है ना परफॉर्म करेगी। आप साहिवाल का वाक़या ही देख लें कि किस तरीके से जो है वो फैमिली को मारा गया था सीटीडी की तरफ से। सीटीडी पुलिस का ही जो है वो इदारा होता है, और कुछ महीने के बाद जो लोग थे उसमें कल्प्रिट थे वो आज़ाद कर दिए गए थे, और वो टिल डेट आज़ाद हैं, कोई अकाउंटेबिलिटी उनकी नहीं हुई है। उस वक्त जो है क्यों आप लोगों ने रिएक्ट नहीं किया? तब उस वक्त हुकूमत की तरफ से तो ज़ीरो रिएक्शन, उस वक्त फ़ौज की तरफ से कोई रिएक्शन क्यों नहीं आया? जब यहाँ पर किसी आम शहरी के साथ पुलिस की तरफ से ज़्यादती की जाती है तब फ़ौज कहाँ पर होती है? ये कुछ पर्सपेक्टिव से देखा जाए तो वो बहुत से लोग कह रहे हैं कि जी अच्छा जी पुलिस को भी थोड़ी सी मार पड़नी चाहिए, कुछ ज़्यादा ही गुंडा बन गई है। ठीक है, अपनी जो है वो जो आपका पावर नहीं है आप उसका इस्तेमाल करेंगे तो आपकी अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए। उसके भी तरीके हैं, जिस तरीके से ये फ़ौज की तरफ से किया गया है, आई डोंट सपोर्ट दैट। और जो हालात पुलिस की तरफ से किए जाते हैं, आई डोंट सपोर्ट दैट आइदर। लेकिन अभी जो डिस्टेंस सिस्टम का आवाम के साथ मौजूद है, अथॉरिटीज़ का आवाम के साथ मौजूद है, ये उस वक्त शायद बेहतर हो जाता अगर पुलिस ने किसी आम शहरी के घर के अंदर घुस के ये मामलात किए होते, अगर ये आम शहरी के साथ ज़्यादती हुई होती और फ़ौज बीच में पड़ती और मार पड़ती और जिस तरीके से मामला चलाए जाते। लेकिन यहाँ ऐसा नहीं है। यहाँ गुस्सा इसलिए आया था क्योंकि जिस घर के अंदर पुलिस ने छापा मारा है वो एक फ़ौजी का घर था, और वो फ़ौजी भी कोई बहुत रैंक का जनरल और ब्रिगेडियर नहीं है, वो एसएसजी कमांडो है अकॉर्डिंग टू सम रिपोर्ट्स। वो भी कंफर्मेशन नहीं आ रही है, लेकिन अभी इसकी और डिटेल्स शेयर हो जाएंगी। तो ये बात करने की है कि इस तरह की चीज़ के ऊपर, यानी कि आपके अपने बंदे के ऊपर कोई मसला आया है तो आप फौरी तौर पर रिएक्ट करते हैं और आप पूरे थाने को उल्टा सीधा करके रख देते हैं, वहाँ के लोगों के बुरा हाल करते हैं, बूट के नीचे बंदे को जो है वो मार मार के लटा के। तस्वीरें इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर चल रही हैं, तो सोशल मीडिया पे एग्जैजरेट कुछ नहीं हो रहा है। बात यह है कि ये एग्जैजरेटेड सिचुएशन पाकिस्तान की आवाम की एवरीडे रियलिटी है। बहुत वक्त से, अब बहुत वक्त से पाकिस्तान के आम लोग जो हैं इस तरह की रियलिटी के अंदर रह रहे हैं। आधा टाइम वो पुलिस के डर में बैठे रहते हैं जी कि पुलिस ना कुछ कर दे तो किसी की सुनती ही नहीं है।
اور باقی ٹائم ایک کانسٹنٹ فیئر جو ہے یہاں پہ اوبیسلی آرمڈ فورسز کا رہتا ہے کہ آپ یہ نام اور یہ چیز نہیں کر سکتے. صحیح. تو اس طریقے کے حالات میں جب پاکستان تحریک انصاف کہے گی کہ دو لوگ جو ہیں، دو غلط لوگ آپس میں لڑ پڑے ہیں، تو آپ بتائیں اس میں غلط کیا ہے؟ اب بالکل اس وقت اس ساری چیز کے اندر سے جو لوگ اس کے اوپر سیاست کر رہے ہیں وہ تو کر رہے ہیں، انہوں نے تو کرنی ہے، سیاستدانوں کا تو کام ہے. کوئی چیز ہو اس کے اندر بیچ میں جو ہے پولیٹیکل جو ہے اپنا ایجنڈا نکال لیں گے وہ. لیکن اگر آپ عوام کے پرسپیکٹو سے دیکھیں تو اس وقت پاکستان تحریک انصاف سائٹ پہ کریں، پی ایم ایل این سائٹ پہ کریں، کوئی ایک بندہ لا کر دکھائیں جس کا پولیس کے ساتھ بہت بہترین ایکسپیرینس گیا ہو، جو کہے کہ جی ہم ہر لحاظ سے پاکستان کی پولیس کے اوپر ریلائی کر سکتے ہیں. بالکل بھی ایسا نہیں ہے. آپ کوئی ایک بندہ ایسا لا کے دکھائیں جو آپ کو یہ کہہ دے کہ پاکستان آرمی کی طرف سے آج تک ایک زیرو مسٹیک ہوئی ہے، یا آج تک اس طریقے سے معاملات گئے ہیں کہ ایک چھوٹے چھوٹے معاملات کے لیے کوئی بھی فورسز جو ہیں عوام کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے کھڑی ہوئی ہے. ایسا نہیں ہوتا. یہاں پہ ہر ایک ادارے نے اپنا انٹرسٹ ٹاپ کے اوپر رکھا ہوا ہے. یہ اس وقت معاملات چل رہے ہیں. تو اگر یہ چیز پاکستان آرمی کی طرف سے کسی ایک عام شہری کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے، ایک عام گھر کو جہاں پہ سویلینز ہوتے صرف، اس کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے کیا گیا ہوتا، تب تو میرا خیال ہے شاید پاکستان کی عوام بہت خوش ہو گئی ہوتی ہے، ڈسٹنس جو ہے یہ کم ہو گیا ہوتا اور چیزیں شاید تھوڑا ڈسٹنس کم ہو جاتا. تب بھی شاید ہی ہے، لیکن وہ اور ڈسٹنس بڑھ گیا. ٹھیک ہے، ابھی سارے معاملے کے بعد. اور مور امپورٹنٹلی سارے معاملے سے متعلق یہ کہا جا رہا ہے کہ ایک فوجی کی اپنی ایگو ہرٹ ہو گئی تھی کہ پولیس نے اس کے گھر پہ چھاپا مارا ہے، جس وجہ سے ساری چیز ہو جاتی ہے. اس میں ادارہ کوئی انوالوڈ نہیں ہے. حالانکہ بہاول نگر کے مقامی صحافی طارق حفیظ نے وائس آف امریکہ کو انٹرویو دیتے ہوئے اس سارے معاملے سے متعلق کہا ہے کہ محمد خلیل صاحب نے ساری سچویشن سے جا کے اپنے ادارے کو آگاہ کیا، اور اس کے بعد جو ہے سادہ کپڑوں میں ملبوس فوجی اہلکاروں نے تھانوں کے اوپر دھاوا بول دیا. تو اس کی کلیریفیکیشن آنی بھی ضروری ہے کہ کیا یہ ایک فوجی صرف ایک بندے کی ایگو ہی ہرٹ ہوئی ہے، یا ایک پورے ادارے کی ایگو ہرٹ ہو گئی ہے کہ جس طریقے سے آپ دیکھیں کہ سادہ کپڑوں میں ملبوس جو ہے یہ فوجی پولیس کے تھانوں پر پہنچ جاتے ہیں اور اس طریقے سے انہوں نے ان کو عبرت کا نشان بنایا ہے. لیٹس سی کہ اس سے متعلق بھی کس طریقے سے بیان آتے ہیں، کیا کلیریفیکیشن، کیا ڈیٹیلڈ جو ہے وہ کیا ڈیٹیلز اس کے بارے میں شیئر کی جاتی ہیں. دوسری طرف آصف علی زرداری کی بات کریں تو انہوں نے ایران کے صدر ابراہیم رئیسی کو پاکستان کے دورے کی دعوت دی ہے. اعلامیے کے مطابق صدر مملکت نے دمشق میں ایرانی سفارت خانے پر اسرائیلی حملے پر ایرانی قیادت اور سوگوار خاندانوں سے اظہار تعزیت کیا، غزہ میں انسانی بحران اور اسرائیلی افواج کی جانب سے نسل کشی پر تشویش کا اظہار کیا اور فوری جنگ بندی کا مطالبہ کیا ہے. پاکستان اور ایران کو درپیش سیکیورٹی چیلنجز پر قابو پانے کے لیے معلومات کا تبادلہ بڑھانے کی ضرورت پر زور دیا اور کہا کہ پاکستان دو طرفہ تعاون کو فروغ دینے کے لیے تمام شعبوں میں ایران کے ساتھ کام جاری رکھے گا. یہ جو ہے سو پاکستان کی طرف سے ان کے ساتھ تعزیت کی گئی ہے. جہاں تک اسرائیل کی بات ہے، اس نے دمشق میں ایران کے جو ہے کونسلیٹ کے اوپر، ان کے سفارت خانے کے اوپر جو ہے وہ میزائل گرائے تھے، اس کو تباہ کیا تھا، جس کے اوپر کانسٹنٹ فیئر ایک موجود ہے کہ جی ایران ریٹیلیٹ کرے گا، جس کو ایران بھی کہتا ہے کہ جی ہم کریں گے. یو ایس اے نے کنفرم کر دیا ہے ابھی اسرائیل کو کہ جی آپ کے اوپر ریٹیلیشن آنے والی ہے. مسلمز کی ویسے بھی سب سے امپورٹنٹ چیز یہی ہوتی ہے، رمضان چل رہا ہے، عید گزر گئی، آل تھنگز ڈن. اب آپ دیکھو اس سے متعلق اسرائیل نے یہ جواب دیا ہے کہ اگر ایسا ہوا تو ایران جو ہے اسرائیل جو ہے ایران کے اوپر ڈائریکٹ اٹیک کرے گا. وہ ان کے کسی دوسرے ملک میں کونسلیٹ کے اوپر، سفارت خانے کے اوپر حملہ نہیں کرے گا. اس دفعہ اس نے ایران کے اوپر آگے حملہ کرنا ہے. اور یہ پاکستان کے لیے ضروری چیز اس لیے ہے کیونکہ جی آپ کا بارڈر لگتا ہے اس کے ساتھ، اور ایک اسرائیل کی جو ریسنٹ اگریشن ہم نے مڈل ایسٹ میں دیکھی ہے، اس سے یہ چیز پتہ لگتی ہے کہ اسرائیل اس وقت 100% وار مینٹالٹی کے اندر بیٹھا ہے اور بہت زیادہ سپورٹ موجود ہے اس کو پاکستان پوری دنیا کی سپر پاور کی طرف سے، جو کہ یو ایس ہے. یو ایس اے کا سب سے جو بڑا میرا خیال ہے ایلائی ہے اس وقت وہ اسرائیل، اور اسرائیل جو ہے اس وقت اس کی سپورٹ سے اس وقت غزہ میں سارے معاملات چلا رہا ہے. اور یو ایس اے کا یہی کہنا ہے کہ اگر ایران نے آپ کے اوپر حملہ کیا تو یو ایس اے آپ کو 100% سپورٹ کرے گا. ٹھیک ہے، یعنی کہ یو ایس اے اور اسرائیل مل کے اس وقت ایران کے اوپر حملہ کر دیں گے اگر ایران نے جو ہے کوئی بھی اس طرح کی حرکت کرنے کی کوشش کی. اور ایران کے اوپر ان جنرل پریشر موجود ہے ریٹیلیٹ کرنے کا. جس طرح سے قاسم سلیمانی کے جنازے کے اوپر اٹیک جب ہوا تھا، بام بلاسٹ ہوئے تھے، اس کا بھی ان کی عوام کی طرف سے ان کے اوپر پریشر موجود تھا، ان کی حکومت کے اوپر کہ کیا کیا آپ نے ابھی تک. اور انہوں نے اس ساری چیز کے اندر آگے پاکستان کے اوپر ہی حملہ کر دیا تھا، بام گرا گئے تھے وہ آ کر. ٹھیک ہے، تو اب آپ سوچیں کہ ان کی پوری ایک کونسلیٹ جو ہے ہم نے اڑا دی ہے، جو کہ اگر آپ وار کرائمز کے اوپر جائیں تو یہ ایک نو گو ایریا ہے. آپ کسی بھی ملک کے سفارت خانے یا سفارت کار کو ٹچ بھی نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے جی، تو اس لحاظ سے ایران ڈز ہیو
the right to do something like that, لیکن وہ نہیں کر سکتا, اس کو روک دیا جا رہا ہے, اس کو بہت بڑی دھمکی آگے سے فیس کرنی پڑ رہی ہے. اور پاکستان اس ساری چیز میں کہاں سٹینڈ کرے گا؟ ٹائم بہت انٹرسٹنگ ہے آصف زرداری کے ایران کے صدر کو سے رابطہ کرنے کی اور ان کو جو ہے پاکستان میں دعوت دینے کی کہ جی آپ دورہ کریں. تو یہ ایک پولیٹیکل اسٹریٹجی ہے, یہ ایک پریشر بلڈ اپ ہے پاکستان کی حکومت کی طرف سے. لیٹس سی واٹ ہیپنس, ہوپ فار دا بیسٹ. ابھی تک کے لیے نیوز میں اتنا ہی ہے. اگر آپ نے چینل کو فالو نہیں کیا ہوا تو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر ضرور کریں. اللہ حافظ.